बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। सबसे पहले आप सब लोगों को नया साल मुबारक, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं जिस हफ्ते की, वो 28 दिसंबर 2025 से लेकर 4 जनवरी 2026 तक का है। सो ये नया साल इसमें शुरू होता है। तमाम तर दोस्तों को नया साल मुबारक और दुआ कि ये नया साल जो है, जो एक नई इसमें एक नया दौर शुरू हो रहा है, ये दौर हम सब के लिए खुशियों से भरा हुआ हो, सुकून से भरा हुआ। दरअसल जो ये नया साल 2026 शुरू हो रहा है, इसका नंबर 1 है। इस पर हमने डिटेल में बात करनी है, लेकिन ये साल जब शुरू हो रहा है तो इसका जो पहला हफ्ता ही है, वही बहुत ज़बरदस्त किस्म का हफ्ता है, क्योंकि बिगिनिंग ऑफ जनवरी आप समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा इवेंटफुल है। ये ज़हन में रखने की बात है, क्योंकि इस वक्त ये जो हफ्ता है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इस हफ्ते में 2 तारीख को मरकरी आ जाएगा कैप्रिकॉर्न में, और उसके बाद कैप्रिकॉर्न में होंगे 4 प्लैनेट्स, मार्स, वीनस, मरकरी और सन, और ये बड़े क्लोज होंगे। और इस हफ्ते मार्स का और सन का और वीनस का इतने क्लोज हैं कि मे बी कि इनका कंजंक्शन भी कहीं होता हो। अगले हफ्ते तो लाजमी इन्होंने कंजंक्ट करना है, लेकिन इस हफ्ते भी ये बहुत क्लोज हैं एक दूसरे के। और ये जब मार्स और सन इकट्ठे हों, तो ये टाइम बड़ा पुरसुकून नहीं होता किसी भी सूरत। इस टाइम में आप समझ लीजिए कि आप इसे वॉर सिग्नल कह सकते हैं। जंगी हालात होते हैं हमारी ज़िंदगियों में। अगर हम ओवरऑल बात करें मंडेन एस्ट्रोलॉजी की या पॉलिटिकल एस्ट्रोलॉजी की, उसमें जब कैप्रिकॉर्न में बहुत सारे प्लैनेट्स हो तो हमारे कान खड़े हो जाते हैं तमाम नजूमियों के, क्योंकि ये कोई बहुत अच्छा पुरसुकून वक्त पूरी दुनिया के लिए नहीं होता। कोरोना की एग्जांपल आपके सामने है। तब तक वहाँ से ट्रांजिट नहीं किया था प्लूटो, हम परेशान थे। वो टाइम लगता था कि तीसरी आलमी जंग का है, लेकिन बहरहाल कोरोना हो गया। उसके बाद अब फिर कुछ वैसी ख़तरनाक सिचुएशन नहीं है, लेकिन बहुत सारे अकठ जो होता है ना, बहुत सारे प्लैनेट्स का किसी एक स्ट्रॉन्ग घर में, और ख़ास तौर पे कैप्रिकॉर्न में, और उसके साथ साल का नंबर भी 1 हो, तो आप समझिए कि नकारा बच गया। ओवरऑल भी 2026 जो है ये नंबर 1 का साल है, और साइकली इसमें डिस्टर्बिंग शुरू होना है। इसमें मैंने डिटेल में रिसर्च पर बेस्ड बात आपसे करनी है, हिस्ट्री को सामने रख के कि नंबर 1 ने आज तक पाकिस्तान के साथ क्या क्या किया और अब हम आगे क्या करने जा रहे हैं। सो इस पर हम बात करेंगे नेक्स्ट वीक। इस वीक सिर्फ इस हफ्ते के हवाले से बात करनी है, क्योंकि यहाँ पर हालात जो है वो प्रॉब्लमेटिक लगते हैं। जो अतराफ़ होती हैं ना, जहाँ हम जायचे से अतराफ़ पढ़ते हैं, चारों अतराफ़, वो सारी की सारी डिस्टर्ब्ड है। और उसके बाद कैप्रिकॉर्न में मैंने आपको बताया कि बहुत सारे, सो ये हफ्ता, या आप समझ लीजिए पहले 10 दिन जनवरी के, इसमें कोई ऐसी सिचुएशन है, कोई बड़ा इवेंट ऐसा हो सकता है जो कि हमारे लिए थोड़ा सा पैनिक का बायस बन जाए अवाम के लिए पूरी दुनिया में। ये जो प्लानिटरी सिचुएशन है ना, ये पैनिक क्रिएट कर रही है। और इमरान खान के हवाले से भी कोई बड़ा इवेंट, कोई बड़ी बात, कोई बड़ी मूवमेंट, कोई बड़ी तहरीक भी दिखाई देती है। इमरान खान के हवाले से भी मैंने एक रिसर्च शुरू की हुई है, उस पर मैंने बात करनी है, वो भी मैंने नेक्स्ट वीक की बात करनी है कि इमरान खान जो है 2026 में टोटल इमरान खान और बाकी जो पॉलिटिशियन है उनके ऊपर एक सेपरेट प्रोग्राम, हर पॉलिटिशियन पर, लेकिन सबसे पहले मैंने इमरान खान पर करना, क्योंकि वो ऑलमोस्ट मेरी रिसर्च रेडी है। सो इमरान खान के हवाले से मुझे ये लगता है, क्योंकि मैं पर्टिकुलरली इमरान खान की साइड से काम कर रही थी, तो मुझे लगा कि कोई बड़ा वाक़या होने वाला है, कोई बड़ी बात होने वाली है। और इमरान खान का जेल से निकलना नज़र तो आता है, लेकिन ऐसे नहीं लगता कि अचानक दरवाजे टूटेंगे और इमरान बाहर आ जाएगा। इमरान को, सिस्टम को कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पर आकर तो फिर आप समझ लीजिए जेल से बाहर निकलना पड़ेगा। ऐसी मूवमेंट नहीं दिखाई देती कि जेल तोड़ किस्म की हो, दरवाजे टूट जाए, नो, लेकिन कोई बड़ी मूवमेंट स्टार्ट होती इस हफ्ते से मुझे दिखाई देती है। बहरहाल बिज़नेस के हालात, महंगाई के हालात साल के आगाज़ में ही, पहले हफ्ते में ही बिगड़ते नज़र आते हैं, क्योंकि ये हफ्ता थोड़ा सा अपने अंदर पैनिक लिया हुआ है, इंटरनेशनल पैनिक। सो इस तरह का हफ्ता है बहुत। इसमें जो ओवरऑल सबके लिए मेरी एडवाइस है वो ये है कि जो कॉन्वर्सेशंस है ना, जो गुफ्तगू है, उसको एज़ मच एज़ पॉसिबल
प्रोडक्टिव रखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सारी गेम जो है इस हफ्ते जब हम इंडिविजुअल साइंस पर आएंगे तब मैं आपको डिटेल और समझा दूंगी। लेकिन एक पूरी सबके लिए एक बात होती है ना कि कॉन्वर्सेशंस पर कम्युनिकेशन, क्योंकि मिस हैप ऑफ कम्युनिकेशन वो सबके लिए दिखाई देता है, और मिस हैप ऑफ कम्युनिकेशन एंड मिसअंडरस्टैंडिंग्स। और सिर्फ कॉन्वर्सेशन, जंग नहीं, झगड़ा नहीं, लड़ाई नहीं, सिर्फ कॉन्वर्सेशन, गुफ्तगू से मसले हल हों तो कीजिएगा। बहुत गुस्सा आ रहा हो तो अपने आप दांत बंद कर लीजिएगा, क्योंकि हवा या फ़िज़ा ऐसी है कि नॉइज़ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा, छोटी सी बात जो बहुत बड़ी महसूस हो रही, बात का बतंगड़ होता हुआ महसूस हो रहा है, चीज़ें बहुत ज़्यादा आउट ऑफ प्रपोर्शन महसूस हो रही हैं। सो हो सकता है कि अगर आप खामोश रह लें, वेव को गुजर जाने दें, तो फिर आपको महसूस होगा कि यही बेस्ट हिकमत अमली थी, स्ट्रैटेजी यही थी कि आप खामोश रहें और अपने वक्त को गुजर जाने दिए। अब चलते हैं इंडिविजुअल साइंस की तरफ। एंड सबसे पहले एरीज, हमारे जो एरीज दोस्त हैं उनके लिए यह हफ्ता जो है इसमें बहुत ज़्यादा मसरूफियत दिखाई देती है। आपका 10वां घर बहुत एक्टिव है, 10वां घर बनता है कैप्रिकॉर्न, और यहाँ और 10वां घर भी और चौथा घर भी, क्योंकि पूरे चांद का ये है हफ्ता है, और गालबन पूरा चांद होगा ओवर द वीकेंड। 4 को संडे है ना, तो 2nd या 3rd को पूरा चांद होगा। सो पूरे चांद की जो वाइब्रेशन है वो आपके चौथे घर में है, और प्लैनेट्स का अकट जो है वो आपके 10वें घर में है। सो आपके लिए ये जो टाइम है इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लोगों के रवैयों से, बातों से कंफ्यूजन का एक एलिमेंट दिखाई देता है, और फ्रीक्वेंट मिसकम्युनिकेशन है सबके साथ। 10वां घर जो होता है, मैंने आपको बताया हुआ है कि वो बाप का घर होता है, इसमें नाम, रेपुटेशन, करियर, आपकी मनी, आपका स्टेटस, ये सब कुछ होता है, और ज़िंदगी में मौजूद तमाम मार्ग। सो इस हवाले से अपने 10वें घर को थोड़ा सा आपने ओवर प्रोटेक्टिव रखना है, और उसके बाद आपने जैसे होता है ना कि अपने आप को कोशिश करनी है कि आप बार बार इस हफ्ते हर्ट फील कर सकते हैं। आपको फील होगा कि लोगों ने लाइन क्रॉस किया, आपको हर्ट किया है और कोई सीन क्रिएट किया है। बहरहाल आपका रूलर भी, आपका जो रूलर है मार्स, वो भी 10वें घर में है, और उसने वीनस के साथ और सन के बहुत क्लोज आ जाना है। अगले हफ्ते मार्स का और सन का कंजंक्शन भी है। सो मार्स जो है वो ऐसी एनर्जी आपका जो रूलर है वो ड्राइव कर रहा है, जहाँ पर आपको बहुत केयरफुल होना है। आप कोई भी स्टेप जो है वो केयरलेसली नहीं ले सकते। आप ये ज़हन में रखिए कि आप एक वॉर जोन से गुजर रहे हैं, और आपको बचते बचाते अपनी ज़िंदगी को इसमें से निकाल कर तो लेकर जाए। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो ये कह रही है कि आप सही हिकमत अमली बनाएंगे। यूनिवर्स आपसे यूँ कनेक्टेड है कि जो मसला सामने आएगा उसकी स्ट्रैटेजी, पॉलिसी, हिकमत अमली आप यूनिवर्सल डाउनलोड से हासिल कर सकते हैं। आपको हिकमत अमली मिलती दिखाई देती है, और नेगेटिव एनर्जी ये है कि यस, लोग आपके एतमाद को धोखा देंगे और आपको हर्ट करने की कोशिश करेंगे। लव वाइब बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, वीनस भी 10वें घर में है, वीनस और मार्स दोनों इकट्ठे हैं। सो लव वाइब जो है उसका स्ट्रॉन्ग होना बनता ही है। आपका इस हफ्ते का जो लकी नंबर बन रहा है वो 55 है, 55। और ये जो 55 नंबर होता है ये अपने साथ कोई ना कोई एडवेंचर लेके आता है। आपने कोशिश ये करनी है कि जो एडवेंचर है वो मिस एडवेंचर ना हो जाए। पूरा चांद कैंसर में बैठा हुआ, और यहाँ पे उसकी ताकत हर तरह से बहुत ज़्यादा है। यहाँ से वो मैसेज दे रहा है कि आप अगर फर्स्ट मूव लेते हैं, बोल्ड और फर्स्ट मूव, तो आप कामयाब रहेंगे। आपका जो स्टोन है, लकी स्टोन इस हफ्ते का, वो रोज़ क्वार्ट्स बन रहा है। रोज़ क्वार्ट्स मेरी टेबल पे बहुत ज़्यादा पड़ा होता है, लेकिन इस वक्त नहीं है, बट रोज़ क्वार्ट्स इज़ योर लकी। और अगर आपको हार्ट शेप में मिल जाए तो ये जो वक्त है जहाँ पर वीनस और मार्स ने इकट्ठे आपके 10वें घर में होना है, कंजंक्शन है, साल में 1.5 साल में इनका कंजंक्शन होता है। तो ये जो इनका कंजंक्शन होने जा रहा है इस हफ्ते, अगले 10-15 दिन, तो अगर आप रोज़ क्वार्ट्स पहन कर रखते हैं तो रोज़ क्वार्ट्स आपके लिए अनकंडीशनल लव को अट्रैक्ट करेगा। अगर आप लव, किसी भी तरह का लव तलाश करना चाह रहे हैं तो गो फाइंड अ रोज़ क्वार्ट्स। आपका जो लकी चार्म है इस हफ्ते का वो बन रहा है जैसे ये कॉपर कलर का कोई ब्रेसलेट या रिंग हाथ में पहन लें, बाजू में बन लें, लेकिन कलर उसका कॉपर होना चाहिए। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि दिस इज़ अ टाइम जब आपको ध्यान रखना है कि कहीं लोग आपके लिए कांटे तो नहीं बीज रहे।
لوگ آپ کے راستے میں بہت سارے پرابلمز کھڑے کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ نے اپنا توکل، اپنا رشتہ، اپنا کنیکشن اپنے رب کے ساتھ بہت اسٹرانگ رکھنا ہے. لوگوں کے کانٹوں کی فصل میں بھی آپ کے لیے آپ کا رب پھول اگا دے گا. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن ٹورس کی طرف. ہمارے جو ٹورس دوست ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ اوبویسلی ان کے لیے ہر ہفتہ امپورٹنٹ ہے، تقریباً اگلے 3-4 مہینے، کیونکہ آخری پڑاؤ ہے آپ کے یہاں پر سیٹ یورینس کا، اور اس نے یہاں پہ ہلچل ابھی مچانی ہے. سو آپ کے لیے یہ جو ہفتہ ہے 28 دسمبر سے 4 جنوری تک کا جو یہ ہفتہ ہے، اس میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ اپنے ذہنی مینٹل کلٹر کو کلیئر کریں، کیونکہ آپ اپنے اندر اپنے دل میں کچھ گلے شکوے بنا رہے ہیں، لوگوں کی کچھ باتیں ایسی ذہن میں بٹھا رہے ہیں جو شاید ایکچوئل نہ ہو. بلا وجہ کی ناراضی آپ کے اندر پیدا ہو رہی ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے چیزیں جو ہیں وہ دیر آپ کو چیزوں کو جیسے ہوتا ہے نا مور پازیٹیولی دیکھنا چاہیے، ذہن سے اپنے صفائی کرنی چاہیے، اور آپ اپنی آواز کو تھوڑا سا مضبوط کیجئے، پازیٹیو کیجئے، فرینڈلی کیجئے. ہو سکتا ہے آپ کی آواز میں، آپ کی نوائز میں کچھ ایسی سختی آ جائے کہ لوگ برا محسوس کر جائیں اس ہفتے، کیونکہ آپ دوسروں کو اس ہفتے ہرٹ کرتے نظر آتے ہیں بلا وجہ، یعنی آپ بلا سوچے سمجھے، آپ کا ارادہ بھی نہیں ہوتا لیکن یو فیل کہ لوگ آپ سے ہرٹ ہو رہے ہیں. اس کے بعد آپ کے اس ہفتے آپ ایسی فیلنگ سے اس ہفتے گزر رہے ہیں کہ جس کو آپ خود بھی نہیں سمجھ پا رہے. ایسے بعض دن ہوتے ہیں جب ہم کچھ ایسی فیلنگس، ایسی حالات سے گزرتے ہیں کہ ہمیں خود بھی سمجھ نہیں آتا کہ آخر یہ what I'm thinking, what I'm feeling. فیلنگ جو ہے وہ آپ کی بہت اس ہفتے اسٹرانگ ہے. 9واں گھر آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. 9واں گھر آپ کا کیپریکارن بنتا ہے، اور 9ویں گھر میں اس وقت 4 پلینٹس کا اکٹھ ہے، جس میں آپ کا رولر وینس بھی موجود ہے، اور وینس مارس اور سن کے بہت قریب ہے. سو بی ویری کیئرفل. 9واں گھر کس چیز کا ہوتا ہے؟ 9واں گھر ایجوکیشن کا، آپ کے وزٹ کا، آپ کے ٹریول کا، آپ کے عقائد کا، اور آپ کے جو دنیا میں آپ کی پلیس ہے اس کا. سو بی ویری کیئرفل وین یو آر ٹریولنگ. جو ٹریول پلانس ہیں نا ان کے بارے میں آپ نے کیئرفلی پلاننگ کرنی ہے، کیونکہ آپ کو موقع مل رہے ہیں. اپنی آنکھیں کان کھلے رکھیے، آپ کو ایسی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں جن سے آپ کا جو ٹریولنگ ہے وہ آسان ہو جائے. ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کو اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں، یعنی کہ کوئی چیز ہوتی ہے نا سلپری روڈ ہوتی ہے لیکن اس کے اینڈ پر منزل ہوتی ہے. سو اس طرح کا آپ کا ہفتہ ہے. آپ نے پاور اسٹرگل کو اوائڈ کرنا. آپ کے ارد گرد مائنڈ گیمز بہت زیادہ ہیں، پاور اسٹرگلس بہت زیادہ ہیں. بس اپنے آپ کو ریئلسٹک رکھیے اور اپنی ٹائم لائنس پر فوکس کیجیے. جسٹ اپنے آپ کو اپنے کام میں اس میں اپنے آپ کو اپنے فوکس رکھنا ہے. اور اس کے بعد آپ کے لیے جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ بڑی آسانی سے زبانی جھگڑے میں پڑ سکتے ہیں. ٹرائی اینڈ اوائڈ ایز مچ ایز پاسبل کہ آپ تلخ کلامی سے بچنے کی اپنے آپ کو کوشش کیجیے. اور سال کا اختتام خاص طور پہ جب نیا سال شروع ہوگا وہ تھوڑا سا کنفیوژن پر ہوگا، جیسے بندے کا ذہن کنفیوزڈ ہوتا ہے، تو وہ بھی کلیئر ہو جائے گا، کیونکہ آپ کا جو اس وقت حالات ہیں خاص طور پہ 1 جنوری 31 دسمبر اینڈ 1 جنوری کو جو حالات ہیں وہ تھوڑے سے آپ کے لیے کنفیوزنگ سے دکھائی دیتے ہیں. سو جہاں پر آپ کو پریشانی ہو وہاں آپ گفتگو کا سہارا لیجیے، جا کے ڈائریکٹ آپ بات کر لیجیے، ڈائریکٹ آپ پوچھ لیجیے کہ مجھے یہ چیز الجھا رہی ہے. اپنے آپ کو الجھن میں رکھنے کی بجائے آپ اپنی الجھن کو سلجھا سکتے ہیں اپنی گفتگو سے اور اپنے لفظوں سے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کے لیے کوئی بہت بڑی خوشخبری اس ہفتے ہے اوورسیز سے. سمندر پار سے آپ کے لیے کوئی خوشخبری آ سکتی ہے، آپ کو کوئی جاب مل سکتی ہے، آپ کو ٹریول کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کچھ اسٹیپ لینا چاہتے ہیں تو آپ اوورسیز کے حوالے سے لے لیجئے، کامیاب رہیں گے. نیگیٹو انرجی، جھوٹی باتیں، جھوٹے الزامات اور غلط بیانی بہت زیادہ ہے آپ کے ارد گرد. آپ کی لو وائب جو ہے وہ بہت زبردست ہے، اور لگتا ہے کہ اس ہفتے آپ کو وہ پیغام جس کا آپ کو انتظار ہے، یا کوئی شخص، کوئی پیغام، کوئی میسج امپروومنٹ کا دکھائی دیتا ہے، یعنی کہ یور لو وائب از امپروونگ. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی نمبر ہے وہ بن رہا ہے 33. 33 بہت بڑا زبردست نمبر ہوتا ہے، لاکی نمبر ہوتا ہے. اور جب بھی یہ 33 آتا ہے تو یہ آپ کی کمیونیکیشن لیول کو، کمیونیکیشن اسکل کو نیکسٹ لیول پر لے جاتا ہے. پورا چاند آپ کے تیسرے گھر میں
پورا چاند ہونا ہے کینسر میں. موسٹ پاورفل سال کا سب سے پاورفل جو پورا چاند ہے یہ موجود ہے آپ کے تیسرے گھر میں, اور وہاں سے آپ کو میسج دے رہا ہے کہ ناممکن پر یقین رکھو. ناممکن کو آپ بہت آسانی سے ممکن بنا سکتے ہیں. آپ کا لکی سٹون ہے ایمیتھسٹ. یہ ایمیتھسٹ, دس از ایمیتھسٹ, دس از ایمیتھسٹ, یہ سارے ایمیتھسٹ میرے ارد گرد چاروں طرف ایمیتھسٹ ہے. سو ایمیتھسٹ جو ہے یہ ایک ماسٹر ہیلر ہوتا ہے. سو ایز آئی ایم گوئنگ تھرو فرام دس تھروٹ اریٹیشن, تو میں نے بہت سارا ایمیتھسٹ پہن لی. سو دیٹ از ہاؤ. اور یہ آپ کے لیے, کیونکہ آپ کو کامنس چاہیے, پیس چاہیے, تو اس کے لیے بیسٹ ایمیتھسٹ ہوتا ہے. آپ کا جو لاکی چارم ہے, جو آپ کے لیے لاکی انرجی جو آپ کو چاہیے, وہ پرپل برڈز ہیں, کلیاں پرپل رنگ کی, انکھلے پھول. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ بحث سے اپنے آپ کو بچائیں, لفظوں کے جمع خرچ سے اپنے آپ کو بچائیں, اور خود بھی عمل پر فوکس کریں, اور لوگوں کے بھی عمل پر ہی فوکس کیجئے. کون کیا کر رہا ہے, کون کیا کہہ رہا ہے, اور کیا کر رہا ہے, اس کا تجزیہ کیجئے اپنے ارد گرد موجود تمام لوگوں کے حوالے سے کہ لوگ کہتے کیا ہیں اور کرتے کیا ہیں. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن جیمنائی کی طرف. جیمنائی دوستوں کے لیے another important ہفتہ. وجہ یہ ہے کہ آپ کا جو رولر ہے مرکری, اس نے اس ہفتے سیکنڈ جنوری کو آ جانا ہے آپ کے 8ویں گھر میں, جہاں پر پہلے سے مارس موجود ہے, وینس موجود ہے, اور سن موجود ہے, اور یہ بنتا ہے آپ کا 8واں گھر. سو 8واں گھر اس ہفتے آپ کے لیے ہر طرح سے اہم ہونے جا رہا ہے. 8واں گھر کس چیز کا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے شیئرڈ اکاؤنٹس کا, اور قانونی مسائل کا, وصیت کا, وراثت کا, انٹیمیٹ تعلقات کا, بہت قریبی لوگوں کا. یہ ان لوگوں یہ گھر ہوتا ہے, اور یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, اس کو ہم خفیہ کا گھر بھی کہتے ہیں. سو آپ کا جب رولر ہے 8ویں گھر میں, تو آپ کو, اور خاص طور پہ یہ ہفتہ جب آپ کا جو رولر ہے مرکری, اس کے ساتھ بہت سارے اور پلانٹس بھی موجود ہیں, دین بی ویری کیئرفل. بی ویری کیئرفل اباؤٹ جوائنٹ اسٹاکس, جوائنٹ اکاؤنٹس, اور جہاں پر مل کر آپ کام کر رہے ہیں, یہاں پر آپ کو بہت اہم ضرورت ہے. اس کے بعد آپ کے جو ریلیشن شپس ہیں, جو فرینڈ شپس ہیں, اس میں غیر معمولی حالات دکھائی دیتے, ایب نارمل سچویشنس ہو سکتی ہیں. آپ کو جو بھی مسئلہ آپ کی زندگی میں اس ہفتے آئے, آپ کوشش کریں کہ آپ اس کو ریزالو کر لیں. عدالت میں جانے کی بجائے, قانونی پیچیدگیوں میں پڑنے کے بجائے, چیزوں کو خود حل کرنے کی کوشش کیجیے. معاملات کو کوشش کریں کہ دوسروں کے ہاتھ میں دینے کی بجائے آپ خود حل کرنے کی کوشش کریں. اور جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کی اس ہفتے ایک بندے کی نیڈ ہوتی ہے کہ وہ اپنے باتیں کسی کے ساتھ شیئر کرے, اپنی مشکلات کسی کے ساتھ شیئر کرے, اپنے جو یعنی آپ کو کسی کی تلاش ہوتی ہے جو جس کے کندھے پہ ہم سر رکھ کے رو سکیں, ایسا کوئی قریبی تعلق کہ آپ کا سارا فوکس جو ہے وہ اس بات پر اس ہفتے ہو سکتا ہے. تو اس سے ہٹائیے اپنے ذہن کو, کیونکہ باتیں اتنی شدید نہیں ہیں جتنی کہ آپ کو دکھائی دے رہی ہیں یا آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں. اور اس ہفتے کوشش کریں فائنینشیل سچویشن کو بہتر کرنے کی. اس ہفتے جیسے میں نے کہا نا جوائنٹ اسٹاکس پر, تو آپ کیئرفل, اس طرح سے کوئی آپ کو اپرچونیٹی مل سکتی ہے, کیونکہ پورا چاند بھی آپ کے دوسرے گھر میں ہے, اور وہاں جوپیٹر بھی ہے. سو آپ کو کوئی ایسی اپرچونیٹی مل سکتی ہے جس کو لے کر آپ یعنی کہ ریئل اسٹیٹ کو لے کر, فائنانسز کو لے کر, خاص طور پہ ویکینڈ میں آپ کو بہت ساری اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں. سو اپرچونیٹیز پر فوکس کیجیے, لوگوں پر مت فوکس کیجیے, اور کیا ہے اس پر فوکس کیجیے, کیا نہیں ہے اس کے بارے میں زیادہ مت سوچیے, ورنہ یہ اپرچون ٹائم جو ہے, جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند مفید ٹائم ہے, یہ ضائع ہو سکتا ہے. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ اس ہفتے جیسے ہوتا ہے نا, بندہ اپنے جو مقصد ہوتا ہے, اپنی منزل حاصل کرنے کی پوزیشن میں ہے. آپ نگیٹیو انرجی, لوگ پیار میں اپنا بن کر دھوکہ دے سکتے ہیں. سب جو زیادہ بولے, زیادہ قسمیں کھائے, زیادہ وعدے کرے, زیادہ سبق دکھائے, اسے 2 قدم پیچھے ہٹ جائے گا. آپ کی لو وائب میں آپ تھوڑے سے ججمنٹل ہو سکتے ہیں. آپ کو بہت زیادہ لوگوں کو جج کرنے کی ضرورت نہیں ہے, خود بھی نارمل رہیے, لوگوں کو بھی نارمل رہنے دیجیے, اینڈ اسٹے ایز کام اینڈ پازیٹیو ایز پاسبل. آپ کا لاکی نمبر ہے 71, 7 and 1. 7 and 1 جو ہے یہ ٹینس کمبینیشن ہے. اس کے اندر تھوڑا سا
आप समझ लीजिए खिंचाव होता है, दोनों की आपस में बहुत ज़्यादा बनती भी नहीं है 7 and 1 की। लेकिन जब ये मिलकर आते हैं तो ये इसमें आपको हेल्थ होती है इसमें। आप समझ लीजिए कि जितनी भी चीज़ें आपके इर्द गिर्द, दिल, दिमाग, जिस्म, रूह, जहाँ के भी मसले हैं उनको आप हील कर सकते हैं। पूरा चाँद दूसरे घर में, मोस्ट पावरफुल पूरा चाँद इस साल का, तो वो आपको मैसेज दे रहा है कि जिस चीज़ से डर लगता है ना उसका सामना करो, जिससे खौफज़दा हो ना उसका सामना करो। आपका लकी चार्म है लैम्प। दिस इज़ लैम्प। जैसे लैंप होता है, चिराग होता है, या कोई ऐसी चीज़ जो आपको रोशनी की जो अलामत हो, दैट इज़ योर लकी चार्म। आपका जो लकी स्टोन है वो बन रहा है एक्वामरीन। एक्वामरीन, दिस इज़ एक्वामरीन। एक्वामरीन जो होता है इसकी एनर्जी बहुत काम डाउन करती है, पुरसुकून होती है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि बी काइंड टू योरसेल्फ, अपने ऊपर रहम कीजिए, अपने साथ हमदर्दी कीजिए, अपने आप को माफ़ कीजिए, अपने साथ रवैया अच्छा अपनाइए और अपने आप को थोड़ा सा ट्रीटमेंट अच्छा दीजिए, कुछ ख़ास अपने लिए कुछ ख़ास कीजिए। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन कैंसर की तरफ। हमारे कैंसर दोस्तों के लिए जो ये हफ्ता है 28 से लेकर तो 4 जनवरी तक, ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि साल का जो मोस्ट स्ट्रॉन्ग, वन ऑफ द मोस्ट स्ट्रॉन्ग पूरा चांद वो आपके घर में तलू हो रहा है। आपका अपना रूलर है, आपके अपने घर में है, वीकेंड पर है, आई थिंक 2 को पूरा होगा, 2 एंड 3 को। तो दैट इज़ द टाइम जो आपके लिए आपके अपने घर में जुपिटर भी है। सो आपको थोड़ा सा ग्राउंडेड रहना है, थोड़ा सा रियलिस्टिक रहना है, बहुत ज़्यादा जज्बातीपन से बचना है और स्ट्रॉन्ग फीलिंग से बचना है। और स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स जिनका ताल्लुक़ आपके माजी से, कुछ लफ्ज़ होते हैं ना माजी में किसी ने कुछ क्या कहा होता है या कोई बात होती है जो आपके ज़हन में दोबारा अचानक उभरना शुरू हो जाएंगी। सो ऐसी चीज़ों को अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। और अपने जैसे होता है ना, आप सोचते हैं उसने मुझे ये कहा, या आप सोचते हैं कि ये बात कोई ऐसे कर देगा, कोई मुझे ये कह देगा। माजी में जो हुआ वो और फ्यूचर में जो हो सकता है, प्रोबेबिलिटीज़ लफ्ज़ों ने आपके दिमाग को इस हफ्ते बहुत तंग करना है। सो इसको अवॉइड कीजिए। अपने आप को, जैसे होता है ना, ऑनेस्ट कम्युनिकेशन, ऑनेस्ट कॉन्वर्सेशन, जो वादा निभा सकते हैं वो वादा, जो आप नहीं कर सकते उस पर साफ प्लेन इनकार। और इस हफ्ते आपने बार बार अपने आप को बताना है कि आप बाउंड्रीज सेट कर रहे हैं। लोगों को बाउंड्रीज क्रॉस करने आपने नहीं देने। लोग अपनी हदें पार करेंगे, आपकी ज़िंदगी में इंटरफेयर करेंगे, और ये जो इंटरफेरेंस आपकी ज़िंदगी में हो रही है ये आपको टेम्परामेंटल कर सकती है, आपको फ्रस्ट्रेट कर सकती है। और आप हर तरह की मिसकम्युनिकेशन से बचने के लिए कोशिश ये करें कि अपने आप को कंफर्टेबल रखिए। उसके बाद इस हफ्ते आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट होने जा रहा है आपका 7वां घर। आपके अपने घर में जो कॉस्मिक का 4th हाउस है वहाँ पर पूरा चांद है, और उसके साथ जो आपका 7th हाउस जो कैप्रिकॉर्न बन रहा है वहाँ पर सन, मरकरी, वीनस, मार्स सारे मौजूद हैं और करीब करीब एक दूसरे के मौजूद हैं इस हफ्ते ओवर द वीकेंड ख़ास तौर पर। सो सातवां घर किस चीज़ का होता है? सातवें घर को हम शादी का घर कहते हैं, रिलेशनशिप का घर कहते हैं, और तमाम कानूनी मामला या रिश्तों के मामलात, अपने लोगों के, मोहब्बत के जितने भी मामलात होते हैं, मोहब्बत या ताल्लुक़ चाहे जैसा भी हो, किसी के साथ भी हो। और सिंगल कैंसेरियंस के लिए ये टाइम बहुत अच्छा है। आपको आपका जो लव वाइब है आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिसलन भी बहुत ज़्यादा। बी वेरी केयरफुल। हर चमकती चीज़ को सोना समझना आपके लिए प्रॉब्लम हो सकता है, इसका बहुत ख्याल रखिएगा। और 7th हाउस जब बहुत बिज़ी होता है ना, तो उस टाइम पे आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल जाती हैं, आपको क्रश भी हो जाता है, किसी को आप पर क्रश हो जाता है। लाइफ जो है ना, लव जो ग्राउंड है उस पर बहुत बिजी हो जाती है, और झगड़े भी हो जाते हैं, बात संभर भी सकती है, बिगड़ भी जाती है। सो दैट इज़ वेयर यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है इस हफ्ते की, वो कह रही है कि इस हफ्ते आपको कुदरत इस तरह से आपसे कनेक्टेड है कि आपको कोई नया और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है, कामयाब प्रोजेक्ट मिल सकता है, ऐसा प्रोजेक्ट जिसको करने के बाद आप कामयाब बहुत
कामयाब हो जाएँ, यानी लॉटरी जैसे निकलना, ऐसा कोई आपका बनता है। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है अपने घर और अपनी सिक्योरिटी की हिफाजत कीजिएगा। सिक्योरिटी, हाउस, ये चीज़ें जो है ये अंडर डेंजर है। आपकी लव वाइब जैसे मैंने यहाँ बताया वैसे ही यहाँ पर भी द स्टार कार्ड है जो कहता है कि गो लुक फॉर योर सोलमेट या अपना ट्राइब या अपना कबीला, ऐसा कुछ तलाश कीजिए। डोंट वेस्ट दिस अपॉर्चुन टाइम। आपका लकी नंबर जो ऑलवेज लकी होता है दैट इज़ 3। योर लकी नंबर दिस वीक इज़ 3। आपका पूरा चांद आपके घर में है और आपके लिए चांद का मैसेज ये है कि एडजस्टमेंट्स करने की कोशिश करें, समझौता करने की कोशिश करें, हालात जो हैं जैसे हैं उन्हें एक्सेप्ट करें और अपने हालात से इरिटेट ना हो। आपका इस हफ्ते का लकी चार्म बन रहा है मदर ऑफ पर्ल, सीप जिसको कहते हैं। सीप आपका लकी चार्म बन रहा है। आपका जो लकी स्टोन है वो है सोलमेट क्वार्ट्स। 2 जुड़े हुए क्वार्ट्स होते हैं ये। सोलमेट क्वार्ट्स 2 जुड़े हुए क्वार्ट्स होते हैं। 2 पत्थर जो 2 कल में जुड़ी हुई होती हैं उसे हम सोलमेट, क्योंकि ये हफ्ता आपके लिए है ही सोलमेट के हिसाब से। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि ऐसे लोगों पर तंग दिल, तंग नज़र लोगों पर लफ्ज़ मत ज़ाया कीजिए। आपके लफ्ज़ों की अपनी अहमियत है, उन्हें वेस्ट मत कीजिए ऐसे लोगों पर जिन पर असर नहीं होना। नाउ लेट्स मूव टू नेक्स्ट साइन लियो। हमारे जो लियो दोस्त हैं उनके लिए जो ये हफ्ते का आगाज़ है, साल का जो एंड है, ये आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए जैसे होता है ना, ये हफ्ता है आपके लिए ग्रोथ का, आगे बढ़ने का, तरक्की हासिल करने का। जैसे होता है ना कि आपको एक कदम आप लेंगे तो मंजिल 10 कदम आपकी तरफ आएगी, कुछ ऐसा है ये हफ्ता आपके लिए। लेकिन आपके ज़हन में कुछ शक शुबा दिखाई देता है, जैसे आप डाउट कर रहे हैं चीज़ों के ऊपर, आपको बार बार डाउट हो रहा है, आपके जैसे होता है ना यकीन थोड़ा सा आपका हिला हुआ लगता है। और आपने ये जो पूरा हफ्ता है इसमें पावर स्ट्रगल से बचना है। लोग बिला वजह आपको चैलेंज करेंगे, लास्ट कई हफ्तों से ये चीज़ चल रही है और इस साल के एंड पर ये चीज़ बहुत बढ़ जाती है कि बिला वजह लोग आपको चैलेंज कर रहे हैं, पावर स्ट्रगल का आपको शिकार कर रहे हैं। सो आपने डिसिप्लिन और स्ट्रैटेजी यानी कि डिसिप्लिन और स्ट्रैटेजी, इससे आपने नहीं हिलना। जो रोड मैप आपके सामने, आपने उस पर ही चलना, ना शॉर्टकट, ना लॉन्ग कट, ना नया रास्ता, बस जो रास्ता आपका है कोशिश करें इस हफ्ते ही आप उसी रास्ते पे चल, क्योंकि उस रास्ते के एंड पर मुझे मंजिल दिखाई देती। सो डोंट चेंज योर पाथ दिस वीक। और उसके बाद आपका जो रूलर है सन, वो आपके 6ठे घर में है और बहुत बिजी है, क्योंकि उसके साथ 4 प्लैनेट्स और भी हैं और सारे कैप्रिकॉर्न में ज़्यादा प्लैनेट्स का अकट हमेशा ही स्ट्रांग होता है। और 6ठा घर किस चीज़ का होता है? बेसिकली इससे हम 3 चीज़ें पढ़ते हैं, आपकी मुलाजमत, आपकी सेहत और आपका रूटीन, डेली रूटीन। सो वहाँ पर अगले 2 हफ्ते जब तक आप वर्किंग नहीं करेंगे, आप गिरदाब में गोल गोल दायरों में घूमते रहेंगे। अपना रूटीन पे वर्क कीजिए, अपना रूटीन सेट कीजिए। अपनी जॉब अगर आप तलाश करना चाहते हैं, इट्स द बेस्ट टाइम। आउट ऑफ ब्लूज़ आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, कहीं से भी आपको यानी आपको अपॉर्चुनिटीज़ खुद चल कर आपके पास आती नज़र आती हैं। और उसके बाद जब सन का कंजंक्शन होता है मार्स के साथ, तो ये थोड़ा सा आपको गुस्सा भी दिला सकता है। आप जंग या जैसे होता है ना उस मूड में भी आ सकते हैं। अपने एंगर को भी कंट्रोल रखिएगा और अपना हेल्थ रूटीन इस हफ्ते आप चाहें आप ना चाहें, अगले 2 हफ्तों में, अगले 10 दिनों में आपको अपना कोई ना कोई रूटीन सेट करना पड़ेगा, वरना आपका जो दिमाग है ना वो उसी तरह दायरों में घूमता रहेगा। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है इस हफ्ते की, वो कह रही है कि आप अपने जैसे ट्रॉफ़ी हासिल करने के लिए आप विक्ट्री स्टैंड पर इस हफ्ते दिखाई देते हैं। नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि कुदरत यूँ आपसे कनेक्टेड है कि जैसे आप दलदल में फंसते चले जा रहे हों। अपने आप को दलदल में मत फंसाइएगा। ध्यान कीजिए कि वो कौन सी दलदल है जो आपको अपनी तरफ खींच रही है। लव वाइब में आपको जैसे अब जिससे भी आपको प्यार है या जो भी आप, उसकी तरफ से आप डाउटफुल हो सकते हैं। आपको उसकी तरफ से आपको कोई नेगेटिव वाइब, कोई नेगेटिव फीलिंग, वो आपके अपने अंदर है जो आपको अट्रैक्ट हो रहे हैं। आप अपने ऑब्जेक्ट ऑफ लव की तरफ आप थोड़ा सा शक कर रहे हैं। आपका लकी नंबर इस हफ्ते का बन रहा है 7। 7 बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर होता है।
اور یہ جس ہفتے میں بھی ہو وہاں پر پرسنل گروتھ ضرور ہوتی. سو ڈونٹ مس اپرچونیٹیز. ٹوٹل جیسے ہم نے ستاروں میں بھی دیکھا تو میں نے یہیں سے شروع کیا ہے ویک آف گروتھ. تو ساتھ ہی نمبر 7 بھی آ گیا. 7 آپ کے لیے گروتھ لے کر آتا ہے. آپ کا جو 12ویں گھر میں پورا چاند ہے، سال کا سب سے اسٹرانگ پورا چاند آپ کے 12ویں گھر میں، وہاں سے آپ کو میسج دے رہا ہے کہ آپ مسئلوں کو اگر کنکلوڈ کرنا چاہتے ہیں تو دس از دا ویک، دس از دا ٹائم. اپنے مسئلوں کو کنکلوڈ کیجئے اور جو چیز بھی ذہن میں الجھی ہوئی ہے اپنی فائلیں کلوز کرنے کی کوشش کیجئے. آپ کا لکی چارم ہے گندم کے 7 دانے گندم. یہ آپ کا ویٹ کے 7 جو دانے ہوتے ہیں گندم کے، یہ آپ کا لکی چارم ہے. آپ کا اس ہفتے کا جو لاکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے گرین اونیکس. دس از گرین اونیکس. یہ آپ کا اس ہفتے کا لاکی سٹون ہے. اینڈ یور ڈیوائن میسج از سیئنگ کہ ایک غلط شخص سے ملا ہوا دھوکہ 10 صحیح لوگوں پر اعتماد کی راہ میں رکاوٹ بن جاتا ہے. دل کو صاف کیجیے اور معاف کر دیجیے. کوشش کریں کہ اس ہفتے آپ معاف کریں جسے بھی کرنا. آپ چلتے ہیں ورگو کی طرف. ہمارے جو ورگو دوست ہیں ان کے لیے سال کا پہلا ہفتہ آخری چند دن دسمبر کے اور جنوری کے چند دن بہت اہم ہیں، کیونکہ 2 تاریخ کو آپ کا جو رولر ہے مرکری، اس نے آپ کے 5ویں گھر میں آ جانا ہے، اور 5ویں گھر میں بہت سارے مہمان پہلے سے ہی موجود ہیں. سن، مرکری، وینس، مارس، یہ سارے اکٹھے ہیں، اور ان کا اکٹھ کیپریکارن میں ہمیشہ ہی ایک ڈیفیکلٹ وائب ہوتی ہے. سو آپ کا جو 5واں گھر ہے وہ اس وقت آپ کے لیے فل امپورٹنٹ ہوا ہے. اور اس کے بعد 11واں گھر یعنی کہ کینسر، آپ وہاں پر پورا چاند ہے وہ بھی، اور جوپیٹر کے ساتھ. لہٰذا اس وقت یہ جو سچویشن بنی ہوئی ہے نا، یہ بہت زیادہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے. اپوزٹ ہیں تو جوپیٹر اور فل مون، سن، مرکری، وینس اور مارس کے. سو یہاں پر سچویشن جو ہے، 5واں گھر کس چیز کا ہوتا ہے؟ 5واں گھر ہوتا ہے آپ کے رومانس کا، آپ کی اولاد کا، کریٹیوٹی کا، ینگر لوگوں کا، اسپورٹس کا اینڈ میڈیا کا. سو یہ جتنے بھی گھر ہیں یہ ہم 5ویں گھر سے پڑھتے ہیں. وہاں پر اتنے سارے پلانٹس کا اکٹھ ہونا آپ کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے. اور خاص طور پہ اگر آپ کوئی ڈسیشن میکنگ کر رہے ہیں تو آپ نے جذباتی فیصلہ نہیں کرنا. آپ نے جو بھی فیصلہ کرنا ہے، آپ نے اس ہفتے اپنے آپ کو یہ ڈسیشن دینا ہے، اپنے آپ کو یہ آپ نے کمانڈ دینا ہے کہ جو بھی میرا فیصلہ ہے میں نے وہ فیصلہ جو ہے وہ دماغ سے کرنا ہے، کیونکہ جذبات میں آ کے کوئی ڈسیشن نہیں لینا. اور اس ہفتے ویسے بھی آپ بہت بزی دکھائی دیتے ہیں. آپ کو ہوگا کہ مجھے اسٹیبلٹی چاہیے، مجھے استحکام چاہیے، چیزوں کو ان کی جگہ پر چاہیے ہونا. تو اس طرح سے آپ کا کوئی مائنڈ اس طرح لاشعوری طور پہ ہے کہ ہر چیز اپنی جگہ پر ہونی چاہیے. یہ چیز اپنی جگہ پہ کیوں نہیں ہے؟ یہ چیز آپ کو فرسٹریٹ کر سکتی ہے، آپ کو تنگ کر سکتی ہے. سو اس میں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سینسٹیوٹی ہے وہ بھی زیادہ بڑھے گی. یو آر بینگ اوور سینسٹیو. سو اس کا بھی دھیان رکھیے گا. اور پھر ایسے ہے کہ آپ کا جتنے بھی رشتے ہیں، چاہے وہ پرسنل ہیں، فیملی کے ہیں، لو کے ہیں، دوستی کے ہیں، جو رشتے ہوتے ہیں جن کے ہم ویلیو کرتے ہیں، جنہیں ہم رشتہ کہتے ہیں، دوستی کا رشتہ، وہ سارے کے سارے اس ہفتے تھوڑا سا کنفیوژن آپ کو دے سکتے ہیں. تھوڑے ٹیمپرامنٹل ہوئے ہیں لوگ اس وقت، دنیا جو ہے نا وہ ساری، اور آپ کے لیے فرسٹریٹنگ ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد یہ ویک اگر آپ سنگل ہیں تو یو مسٹ فائنڈ یور لو دس ویک آفٹر اے ویری لانگ ٹائم. آلدو 7th ہاؤس ابھی بھی آپ کا بزی ہے، بٹ اسٹل جب آپ کے 5واں گھر میں انرجی مرکری اور وینس نے اگلے ہفتے کنجنکٹ بھی ہونا ہے اسی جگہ پر. سو جو وینس اور مارس کا کنجنکٹ ہے 5ویں گھر میں، یہ رومانس کے لیے کافی بڑا ایک آپ سمجھ لیجیے نکارا ہوتا ہے، بچتا ہے کہ یو کین فائنڈ اپرچونیٹی. سو بی مور ویزیبل، زیادہ لوگوں سے ملیں اور فائنڈ یور رومانس، فائنڈ یور لو. ٹرائی اٹ. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ کوئی بہت بڑی فکر، کوئی بہت بڑی الجھن، کوئی بہت بڑی ٹینشن اس ہفتے آپ کی زندگی سے آؤٹ ہو جائے گی. آپ کی نیگیٹو انرجی، ورک لوڈ، پریشر، کام زیادہ بڑھ سکتا ہے. آپ کو عام ہفتوں سے زیادہ اس ہفتے کام کرنا پڑ سکتا ہے، تھکا دینے والا کام. آپ کی لو وائب اسٹرینتھنگ ہے، اسٹرانگ ہے. یو ول بی گیٹنگ دا میسج دیٹ یو، جس کا آپ کو انتظار تھا، آپ کو وہ میسج بھی آ سکتا ہے. سو لو وائب از پریٹی اسٹرانگ. آپ کا لاکی نمبر اس ہفتے کا ہے 63، 6 and 3. دیٹ از یور لاکی نمبر. آپ کا جو
चांद है, पूरा चांद 11वें घर से, 11वां घर होता है आपकी टीम का, ख्वाब, इसे हम बैतुल उम्मीद कहते हैं, होप्स, एक्सपेक्टेशंस, फ्रेंड्स। यहाँ से हम पढ़ते हैं, यहाँ से आपको मैसेज दे रहा है पूरा चांद कि आप अपने गोल को हासिल करने पर, अपनी मंजिल को हासिल करने के बेहद करीब दिखाई देते हैं। आपका इस हफ्ते का जो लकी स्टोन बन रहा है वो बन रहा है गोल्डन सिट्रन। गोल्डन सिट्रन वैसे भी आपके पास होना चाहिए। ये अपने साथ पॉजिटिव एनर्जी, ख़ासतौर पे इन हालात में जब आपका 5वां घर अगले 10-15 दिन बिजी होने वाला है, सो उस टाइम पर आपको गोल्डन सिट्रन अपने साथ चाहिए। आपका लकी चार्म है ड्रैगन, इमेज ऑफ अ ड्रैगन, स्माइलिंग ड्रैगन, स्माइली ड्रैगन, कि आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि ये हमेशा अपनी ज़िंदगी में याद रखिएगा कि जो आपका है ये नामुमकिन है, जो आपके लिए लिख दिया गया है ये नामुमकिन है कि वो किसी और को चला जाए, किसी और को मिल जाए। तो परेशान मत हो, जो आपका है वो चल कर आपके पास आएगा। अब मूव करते हैं नेक्स्ट साइन लिब्रा की तरफ। लिब्रा दोस्तों के लिए ये जो टाइम है ये थोड़ा सा ऐसा टाइम है जहाँ आपको अब होता है ना कि बंदा कहता है कि वो ज़्यादा अवेयरनेस होती है उससे अपनी फीलिंग्स की, अपने जो इमोशनल, हम अपने आप को दोबारा से रीसेट करते हैं। इमोशनल रीसेटिंग का ये टाइम है जब आप सोचते हैं कि कौन मेरी ज़िंदगी में कितना अहम है, किसको क्या वैल्यू है, किसका क्या मकाम है। रिकैलिब्रेशन जो होती है ना वो इस हफ्ते दिखाई देती है अबाउट लव, मैटर्स ऑफ लव, इमोशंस। और जो आपका हर चीज़, चाहे वो आपका करियर है, चाहे वो आपकी जैसे होता है जो भी कोई काम है, रूटीन है, जो भी चीज़ है, उसको लेकर आप इस हफ्ते ऐसे लगता है कि थोड़ा सा सेंसिटिव होंगे, इमोशनल होंगे, हर चीज़ डायरेक्ट आपके दिल को अफेक्ट करेगी। सो अपने इस चीज़ को, अपनी जो ओवर सेंसिटिविटी है इसको अपने थोड़ा सा कंट्रोल में रखना है। इस हफ्ते फैमिली जो डायनामिक्स होते हैं, घरेलू हालात, घरेलू मामलात, वो थोड़ा सा ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर सकते हैं। बातों में शिद्दत आ सकती है, लहजों में शिद्दत आ सकती है, बातचीत में शिद्दत आ सकती है। सो डायनामिक्स थोड़ा सा चेंज हो रहे हैं। आपने समटाइम्स ऐसा होता है कि घर के अंदर ही पावर स्ट्रगल शुरू हो जाती है, घर के अंदर भी ऐसा होता है। तो शायद इस हफ्ते आप ये भी फेस करने वाले हैं। आपका फोकस इस हफ्ते टोटल फाइनेंसेस पर होना चाहिए, और फाइनेंसेस के साथ साथ आपका जो घरेलू मामलात है, इसलिए कह रही हूँ कि कैप्रिकॉर्न चौथा घर आपका बनता है, और चौथे घर में बहुत सारे प्लैनेट्स होते हैं। चौथा घर होता है माँ का घर, इसको कहते हैं। ऑल फीमेल्स, जितनी आपकी ज़िंदगी में फीमेल्स मौजूद हैं, आपका घर, आपकी बुनियादें, ऑल दोज थिंग्स जिनका ताल्लुक घर से होता है, किचन से होता है, माँ से होता है, वो इस हफ्ते इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए। और इसमें आपको इसीलिए शायद आपकी सेंसिटिविटी भी हाईलाइटेड है इस हफ्ते। आपका जो पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि इस हफ्ते आप, ऐसा लगता है कि जैसे आप तमाम फैसले आपके हक में होंगे। कुछ कुदरत यूँ आपसे कनेक्टेड है कि आपको आपको दे रही है फैसला आपके हक में, चाहे लास्ट मोमेंट पर ही हो, लेकिन डिसीजन आपके हक में होगा। आपकी जो नेगेटिव एनर्जी है वो कह रही है बी केयरफुल, अपनी सिक्योरिटी, अपने तमाम तर मामलात उन्हें डबल चेक में रखिएगा। लव वाइब में नेक्स्ट लेवल नज़र आता है, कमिटमेंट नज़र आती है, लगता है कि जैसा आप चाहते हैं हालात वैसा मोड़ इख्तियार कर लेंगे। आपका लकी नंबर है 16, 16, 1 and 6. It's a good combination, 1 and 6. ये अपने साथ रीबर्थ टाइप फीलिंग लेकर आती है, जहाँ पर आप दोबारा से चीज़ों को नए आगाज़ आप कह सकते हैं। आपका जो मून है वो फुल मून आपके 10वें घर में है। 10वें घर में पूरा चांद है जुपिटर के साथ। 10वां घर होता है काम का, कारोबार का, स्टेटस का, बाप का घर जिसे कहते हैं, ज़िंदगी में मौजूद तमाम मर्दों का। लिहाजा तमाम मर्द भी आपकी ज़िंदगी में अहम है, तमाम फीमेल्स भी आपकी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंट है। ये सिचुएशन है ये बड़ी सॉलिड है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसलिए इसकी केयर करिएगा। और इसका जो मून मैसेज आपके लिए कह रहा है कि अपने माजी को, अपने मुस्तकबिल के रास्ते की रुकावट मत बनने देना। आपका लकी स्टोन एमेथिस्ट बन रहा है, आपका भी दिस इज़ एमेथिस्ट, जो यहाँ पे ये पर्पल स्टोन्स हैं सारे, ये सारे एमेथिस्ट स्टोन्स हैं। आपका जो लकी चार्म है वो बन रहा है बहुत रोशन सितारा, बहुत रोशन सितारा,
آپ کا لکی چارم ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ ہر یقین پہلے شک، بلائنڈ فیتھ مت کرنا، کسی پر بھی اندھا اعتماد نہ کرنا. ایک دو دفعہ شک کر لینا اور ایک دو دفعہ چیک کر لینا. کوئی ہارم نہیں ہے کسی پر شک کرنے میں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کیسے بھی رشتے میں ہو. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن اسکارپیو کی طرف. ہمارے جو اسکارپیو دوست ہیں، یہ اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے پورا ہفتہ بزی رہیں گے فیوچر پلاننگ میں. کچھ آپ کا اسٹیٹ آف مائنڈ اس طرح سے بنا ہوا ہے کہ آپ فیوچر کو پلان کر رہے ہیں، فیوچر کے بارے میں زیادہ کانشیس ہیں، اور آپ کا ذہن میں یہ ہے کہ اب لائف کو اپ گریڈ ہونا چاہیے، لائف کو اپ گریڈ ہونا چاہیے، اور جہاں پہ تھی اسے آگے اس کو لے کر چلنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو تھوڑا سا جیسے کہتے ہیں نا کہ ایموشنل اسٹریس بھی ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی جذباتی قسم کا پریشر بھی آپ کو ہو سکتا ہے. آپ کو اپنے آپ کو جو بھی آپ پلان کریں، جو بھی کام کریں، اس کے ساتھ اپنے آپ کو پیس کریں، اوور اسٹریچ نہ کریں، کیونکہ آپ اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں. اپنے آپ کو بہت سے لاسٹک کو ہم بہت کھینچ کے اسٹریس کر لیتے ہیں نا، تو اس طرح سے آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ اسٹریس کر سکتے ہیں، بہت زیادہ کھینچ سکتے ہیں. آپ نے اپنی ہیلتھ کو فرسٹ رکھنا ہے. دس ویک از آل اباؤٹ ہیلتھ اینڈ ہیلنگ. اپنی صحت پر پورا فوکس رکھیے گا. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ آپ کی فیملی میں کچھ ایشوز آ سکتے ہیں، اور فیملی میں بھی کنٹرول ریلیٹڈ ایشوز آ سکتے ہیں، ٹینشنز آ سکتی ہیں کہ ہو از دا باس. یہ گھر کے اندر یہ ٹینشن آپ کی دکھائی دیتی ہے. آپ کو میوچول انڈرسٹینڈنگ سے کام کرنا ہے، آپ کو ساروں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، دوسروں کو اسپیس دینی ہے، یہ بہت ضروری ہے. اور پھر آپ کا جو رولر ہے مارس، وہ اس وقت ڈیفیکلٹ پوزیشن میں ہے، اور اس میں ڈیفیکلٹ پوزیشن میں کیا لیں، اسٹرانگ پوزیشن میں کیا لیں، کیونکہ وہ آپ کے تھرڈ ہاؤس میں ہے. تھرڈ ہاؤس از گوئنگ ٹو بی ویری امپورٹنٹ دس ویک. اور مارس کے ساتھ اس وقت وینس بھی موجود ہے، مرکری بھی موجود ہے، سن بھی قریب چل رہے ہیں اور کنجنکشن میں بھی آئیں گے. سو یہ ٹائم جو ہے اس میں آپ کو کسی اور کو کنٹرول کریں یا نہ کریں، اپنی ذات پر فوکس رکھیے گا. اور تیسرا گھر جہاں پر اتنی ایکٹیویٹی ہے، جو اتنا بزی ہے آپ کا تیسرا گھر، وہ رول کرتا ہے کمیونیکیشنز کو، ہر طرح کی کمیونیکیشن، آپ کی گاڑی، آپ کا فون، آپ کا لیپ ٹاپ، آپ کا کمپیوٹر، ہر چیز. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بہن بھائی، سبلنگ ہاؤس بھی، سبلنگس کو بھی ہم تیسرے گھر سے پڑھتے ہیں، نیبرس کو بھی ہم تیسرے گھر سے پڑھتے ہیں. اپنی اس کو ہم لوکل زون کہتے ہیں. تیسرا گھر جو ہے یہ بندے کا لوکل زون ہوتا ہے. اب لوکل زون میں جب اتنی ایکٹیویٹی ہو، سو آپ نے اس کے بارے میں کیئرفل ہونا ہے. بس ریئلسٹک رہیے گا، ہر کام میں ریئلسٹک رہیے گا. کیونکہ ہوتا ہے نا سم ٹائمز جب ہمارے اسکارپیو دوست ٹیمپرامنٹل ہو جاتے ہیں، تو دیٹ افیکٹس بہت زیادہ حالات کو، سب کچھ اس سے افیکٹ ہو جاتا. سو آپ نے خود کو کنٹرول رکھنا ہے اور اپنے آپ کو ٹیمپرامنٹل نہیں کرنا. آپ کی اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو جیسے ہوتا ہے نا، آپ بہت زیادہ عام لوگوں سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے باقی لوگ بہت چھوٹے پڑ جائیں گے آپ کے آگے. آپ کا قد باقی کے تمام لوگوں سے بہت اونچا ہوتا دکھائی دیتا ہے. آپ کی نگیٹو انرجی، جو آپ کی نگیٹو وائب ہے، وہ پیٹھ پیچھے سے وار کرنا ہے، کسی کا خفیہ جو ہے پیچھے سے وار کرنا انجانے میں. آپ کی لو وائب میں ہیپینس دکھائی دیتی ہے اور فیسٹیوٹی دکھائی دیتی ہے، جیسے آپ مل رہے ہیں، you're looking happy in your love vibe. آپ کا جو لاکی نمبر ہے یہ 44 ہے. 44 کی جہاں ڈبل انرجی ہو جاتی ہے تو وہ تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے، اور اس میں آپ کو ماحول کو ٹھنڈا رکھنا ہوتا ہے، یہ آپ کی ڈیوٹی ہوتی ہے. سو انرجیز کو کام ڈاؤن رکھیے گا. آپ کا جو مون میسج ہے، پورے چاند کا ہفتہ، سال کا سب سے اسٹرانگ فل مون ہے، اور یہ بیٹھا ہے آپ کے 9ویں گھر میں. سو 9ویں گھر سے بیٹھ کر وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ویژن پر، اپنے خوابوں پر یقین رکھنا ہے، اس پر نہ سمجھوتا کرنا. دنیا کی کسی بھی چیز پر سمجھوتا کر لینا، اپنے ویژن پر سمجھوتا نہ کرنا، اپنے خوابوں پہ سمجھوتا نہ کرنا. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی سٹون بن رہا ہے، وہ بن رہا ہے بلو، یہ لیپس. دس از لیپس. لیپس از یور لاکی سٹون. اور اس کے بعد آپ کا جو لاکی چارم اس ہفتے کا بن رہا ہے، وہ بن رہا ہے
4 کونوں والا جو پتا ہوتا ہے جسے ہم 4 لیف کلاور کہتے ہیں, سبز رنگ کا ایک پھول ہوتا ہے, 4 پتے ہوتے ہیں اس کی, دیٹ از یور لکی چارم. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ مایوس ہونا چھوڑ دیں, کیونکہ جو دروازے زمین والوں کی تدبیروں سے بند ہوتے ہیں ان سے بڑے دروازے آسمان والے کے فضل سے کھلتے ہیں, اس پر اپنا یقین رکھیے گا. موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن سیگیٹیریس کی طرف. ہمارے جو سیگیٹیریس دوست ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ اس طرح کا ہے کہ جہاں پر بہت زیادہ آپ کی زندگی میں جسے کہہ سکتے ہیں انٹینس فیلنگ ہے, شدت سے لوگ چیزوں کو محسوس کر رہے ہیں, اور آپ کو جیسے ہوتا ہے نا کہ کبھی اس کو دیکھنا ہے کبھی اس کو دیکھنا ہے, آپ سینٹر آف گریوٹی بنے ہوئے ہیں جہاں ہر کوئی جو ہے وہ لڑکتا ہوا آپ کی طرف آ جاتا ہے, آپ کے پاس آ جاتا ہے, اور آپ کو سینٹر آف گریوٹی سے لوگوں کو دیکھنا پڑتا ہے. سو یعنی کہ آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ زیادہ آپ پہ ذمہ داریاں آ گئی ہیں, آپ کو زیادہ چیزوں کو دیکھنا پڑ رہا ہے. سو اپنے جو ہوتا ہے نا کہ آپ کو اس ہفتے کانورسیشن کی ضرورت ہے, آپ ہمیشہ ڈائریکٹ اور منہ پر بات کرتے ہیں. سو اس ہفتے بھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کو اوپن ہاؤس کانورسیشنز کرنی چاہیے, اور اپنے روٹین کو گراؤنڈڈ رکھنا ہے, کیونکہ آپ کا روٹین بہت ڈسٹرب ہو سکتا ہے, آپ کے اسکیجول بہت ڈسٹرب ہو سکتا ہے, آپ کا ٹائم ٹیبل بہت ڈسٹرب ہو سکتا ہے, کیونکہ آپ اس ہفتے آپ کو ٹینشن دکھائی دیتی ہے کمیونیکیشنز کو لے کر. آپ کو اس ہفتے ایسے لگ سکتا ہے کہ آپ کی بات سمجھانا سب سے مشکل کام ہے آپ کے لیے, اس وقت کوئی بھی آپ کی بات سن نہیں رہا. سو اس ہفتے جیسے آپ چیزیں جس طرح آپ اسکیجول کریں گے, جس طرح آپ چیزوں کو ڈیزائن کریں گے اس طرح ہو نہیں سکے گا. پھر آپ کو بیلنس رکھنا ہے ورک اینڈ فیملی میں. یوں لگتا ہے کہ چیزیں بیلنس آپ کا جو ہے نا تھوڑا سا اس ہفتے ڈسٹرب ہو سکتا ہے. پھر آپ کی زندگی میں جو گھریلو معاملات ہیں وہ دوبارہ سر اٹھائیں گے. گھریلو معاملات, گھریلو لوگ, گھریلو ایکٹیویٹیز, ایونٹس, فنکشنز, یہ کافی زیادہ دکھائی دیتے ہیں. پھر آپ کا سیکنڈ ہاؤس بہت امپورٹنٹ. کیپریکارن میں اس وقت 4 جو ہے موجود ہیں پلانٹس, سارے جو فاسٹ موونگ پلانٹس ہیں وہ آ کے سیکنڈ ہاؤس میں بیٹھ کے اکٹھے بیٹھ گئے, اور پھر آپ کا جو رولر ہے وہ آپ کے 8ویں گھر میں ہے, وہاں پورا چاند اس کے ساتھ ہے. سال کا سب سے پاورفل جو فل مون ہے وہ اس وقت آپ کے 8ویں گھر میں آپ کے رولر کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اوور دا ویکینڈ آئی تھنک 2nd 3rd آف دس ویک آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے, اور یہ 8واں گھر بنتا ہے. اور آپ کا 8واں گھر دوسرا گھر یعنی کہ فائنینشیل ایکسیس کے حوالے سے ہر طرح کی کیئر کیجیے گا. انویسٹ کہاں سے کرنا ہے, پیسہ کہاں انویسٹ کرنا ہے, کہاں سے ارن کرنا ہے. سو فائنانسز جو ہیں وہ آپ کے لیے اس ہفتے بہت امپورٹنٹ ہونے والے ہیں. آپ کا جو اس ہفتے کی پازیٹیو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے منی میٹرز آپ کے حق میں سارٹ آؤٹ ہوں گے. یہ جو بھی آپ انویسٹ کریں گے یا جو بھی فیصلہ ہوگا یا واٹ ایور آپ کی جو منی ہے یا آپ کے جو فائنانسز ہیں وہ ملٹیپلائی ہو سکتے ہیں. آپ کا جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. لوگ آپ کو اتنا کنفیوز کریں گے, آپ کو اتنا فرسٹریٹ کریں گے, آپ بالکل کلیئر ہیڈڈ رہنے کی کوشش کیجیے گا. لو وائب میں تھوڑا سا کنفیوژن دکھائی دیتا ہے. ہو سکتا ہے کہ لو وائب میں آپ کو لگے کہ آپ کا جو پارٹنر ہے وہ ڈائریکشن لیس ہے, جو اسٹریٹ ڈائریکٹ آپ سے بات نہیں کر رہا, آپ کو ڈائریکشن لیسنس محسوس ہو رہی ہے. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی نمبر ہے دیٹ از 74, 7 and 4. کمپلیکیٹڈ وائب ہے 7 and 4 کی. سو دیٹ از یور لاکی نمبر. فل مون آپ کے 8ویں گھر میں آپ کے رولر کے ساتھ بیٹھ کر آپ کو میسج دے رہا ہے کہ ڈونٹ وری, جس جواب کا آپ کو انتظار تھا وہ جواب آپ کے حق میں آنے ہی والا ہے. آپ کا لاکی سٹون ہے پیریڈاٹ یا اولوین. دیٹ از یور لاکی سٹون. آپ کا جو اس ہفتے کا لاکی چارم بن رہا ہے وہ بن رہا ہے یہ جو ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں واٹر لیلیز, کھلے ہوئے سفید 3 پھول. کوئی بھی پھول لے لیجیے, واٹر لیلیز نہیں ملتے تو سفید 3 پھول کھلے ہوئے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کسی کی محبت حاصل کرنے کے لیے خود کو کبھی مت بدلنا. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کیپریکارن کی طرف. سال کا آغاز ہمیشہ کیپریکارن دوستوں کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ آپ کا سن جو ہے وہ آپ کے اپنے گھر میں ہوتا ہے, اور پلانٹ زیادہ تر اس ایریا میں موجود ہوتے ہیں. اور اس ہفتے تو حد ہی ہو گئی ہے کہ اس آپ کے گھر میں 4 پلانٹس, چاروں فاسٹ موونگ, سن, مرکری, وینس, مارس.
آپ کے اپنے گھر میں اس ہفتے موجود ہے اور پورا چاند جوپیٹر کے ساتھ آپ کے 7ویں گھر میں موجود ہے. سو اب یہ جو ٹائم ہے یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ایموشنل، آپ نے اپنے آپ کو یعنی کہ یہ فاسٹ ہے نا انرجی، یہ ساری انرجیز بہت فاسٹ ہیں، خاص طور پہ مارس کی، مرکری کی، وینس کی جب یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. سو آپ نے ایک تو اپنے آپ کو انگزائٹی سے بچانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو اپنے جو لو آپ کی لائف ہے اس کی جو کنفیوژنز ہیں ان کو کلیئر کرنا ہے. اور یہ اس ہفتے کی ہائی لائٹ آپ کے لیے یہ ہو سکتی ہے جو سنگل کیپریکانس ہیں ان کے لیے، کہ وہ ان لو ہو جائیں یا ان کو کوئی کرش ہو جائے، یا یو ول فائنڈ دا پرسن دیٹ یو ریئلی کیئر فار، وہ آپ کے نظروں کے سامنے آبویس ہو جائے. سو ویری امپورٹنٹ ویکس جہاں پر آپ کا 7th ہاؤس اور 1st ہاؤس دونوں بہت امپورٹنٹ ہے. پہلا گھر جو ہوتا ہے وہ جسے ہم خانہ ذات کہتے ہیں. سو آپ کے ذات سے وابستہ تمام مسائل، وہ تمام چیزیں، مسائل تو نہیں، گڈ اینڈ بیڈ ہر چیز پرومنٹ ہے اور اسپاٹ لائٹ میں ہیں آپ. اینڈ ہیپی برتھ ڈے ان تمام دوستوں کو جو 28 سے 4 جنوری تک جن کی سالگرہ ہے، سب کو بہت بہت سالگرہ مبارک اور بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. سو آپ کے جو یہ ہفتہ ہے اس میں آپ سمجھ لیجئے کہ جو ہوم ہے اور گھر ہے، ریلیشن شپس ہیں آپ کی زندگی میں، آپ ان کو نئے سرے سے بنانا چاہتے ہیں، نیا پیٹرن بنانا چاہتے ہیں. آپ کے ذہن میں جو فائنینشیل کنسرنز ہیں وہ اٹھ کر سامنے آ سکتے ہیں، اولڈ وونڈز، پرانے زخم، محبت کے معاملات اور وہ تمام معاملات جو بندے کے کمپینین شپ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں وہ ہائی لائٹڈ ہے. آپ کو اپنے جسے کہتے ہیں نا کہ ریجڈ تھنکنگ سے بچنا ہے، مینٹل اوور لوڈ سے اپنے آپ کو بچائی. آپ ذہن پہ بہت ساری چیزیں سوار کر سکتے ہیں اور وہ ساری چیزیں سوچیں. ایموشنل وونڈز ان سے اپنے آپ کو بچائی. اور پھر آپ لوگ آپ کی طرف بہت اٹریکٹ ہو رہے ہیں، بلا وجہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں، آپ چاہیں آپ نہ چاہیں. پرانے دوست، پرانے چاہنے والے، محبت، یو آر ان اسپاٹ لائٹ. اور اس ایسے ٹائم میں آپ کو ایول آئی سے بھی بچنا چاہیے کیونکہ بہت ساری نظریں آپ پر پڑ رہی ہوں گی. سو آپ کے اپنے اندر جو ہے نا کانفلکٹنگ سی فیلنگ ہے، اپنے آپ کو انگزائٹی سے بچائیے اور اپنے آپ کو اس بات سے بچائیے کہ اچانک غصہ آ جائے، اچانک آپ ٹیمپرامنٹل ہو کے اچانک کچھ کہہ دیں، کچھ کر دیں. آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے آپ کو کامیابی، آپ کو وہ میسج قدرت بھیج رہی ہے جس کا بہت عرصے سے آپ کو انتظار تھا، جس خواب کے آپ منتظر تھے، وہ خواب کی تعبیر اس ہفتے آپ کو مل جائے گی. آپ کی نگیٹو انرجی کہہ رہی ہے آپ کی زندگی میں اس ہفتے بہت سارے بخیل یا کنجوس قسم کے لوگ آئیں گے جو چاہیں گے کہ آپ سے مفت میں سارا، فری لوڈر قسم کے لوگ اس ہفتے آپ کی زندگی میں بہت دکھائی دیتے ہیں جن کا مقصد ہی فری لوڈنگ ہوتا ہے. آپ کی لو وائب میں بہت تیزی ہے، بہت تیزی ہے. آپ کوشش کریں کہ آپ کام ڈاؤن رکھیں آپ کو، اور خاص طور پہ یہ چیز کہ آپ کے جو فوری ڈیسیشن ہے اس سے اپنے آپ کو تھوڑا سا کنٹرول رکھیے گا. آپ کا لاکی نمبر ہے 93. 9 اور 3 جب اکٹھے ہوتے ہیں نا تو یہ ہیپی اینڈنگس لے کر آتے ہیں، یہ خوشی لے کر آتے ہیں. سر پورا چانس 7ویں گھر میں جوپیٹر کے ساتھ، وہاں سے آپ کو آپ کا یہ جو چاند ہے یہ میسج دے رہا ہے اپنے اندر سے ہر طرح کی نگیٹیوٹی ریلیز کر دیں. اسٹاپ ورنگ، وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا لاکی سٹون ہے گارنیٹ. گارنیٹ آپ کا لاکی سٹون ہے. آپ کا جو لاکی چارم ہے وہ ترازو ہے، بیلنس، کیونکہ اس ہفتے ایموشنل امبیلنس بہت ہو سکتا ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ اس ہفتے پرندوں کو دانہ ڈالیں، اور 2 دفعہ ڈالیں، 3 دفعہ ڈالیں، ڈیلی ڈالیں، جتنا زیادہ آپ کر سکتے ہیں اتنا زیادہ پرندوں کو دانہ ڈالیے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن ایکویریس کی طرف. ہمارے ایکویریس دوستوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے، اس ہفتے میں آپ کو یہی کہنا ہے کہ اپنے آپ کو اپنے لڑائی جھگڑے سے بچانا ہے. آپ موڈ آف وار میں آ سکتے ہیں. آپ کے جس جنگ کے بادل نہیں ہوتے انسان کی زندگی میں، اس طرح سے آپ لاسٹ ویک بھی میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جنگ کی کوئی آپ کے اندر فیلنگ ہے کہ ہر مسئلے کا حل جو ہے اسے جنگ کرنا ہے. سو اس ہفتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ ایموشنلی ریئیکٹ کر رہے ہیں. لاسٹ ویک بھی آپ نے کیا تھا لیکن اس ہفتے زیادہ ہائی لائٹڈ لگتا ہے. پھر آپ اپنے مینٹل سٹریس کو ڈسکس کیجیے.
अपना जो भी आपका मेंटल स्ट्रेस है उसे आप लोगों से शेयर कीजिए, उसको डिस्कस कीजिए, बताइए, अपने आप को जो है ना ऑफलोड कीजिए, क्योंकि आपके हेल्थ इश्यूज बिल्ड हो सकते हैं, आपका थ्रोट अफेक्ट हो सकता है, आपकी ब्रीदिंग अफेक्ट हो सकती है। सो इसका थोड़ा सा जो है ना अपना जो इंटरनल प्रेशर है उसको निकाल कर उसको जैसे होता है ना उसको निकालें, उससे डिस्कस करें। और ये जो एक अंदर आपके अर्ज है या एक शिद्दत से ये चाहत के जो होना है वो मेरी मर्जी से हो, ऐसा नहीं होता, होता वही है जो किस्मत में लिखा होता। सो इस कंट्रोलिंग जो आउटकम्स हैं इससे अपने आप को थोड़ा सा वो कर दीजिए। और फिर ये कि जैसे होता है ना कि आपका इस हफ्ते बहुत ज़्यादा मिलना मिलाना लगता है, बहुत ज़्यादा घर से बाहर निकलना, फैमिली इवेंट्स अटेंड करना, इस तरह की बहुत सारी सिचुएशन इस हफ्ते दिखाई देती है। तो वहाँ पर आपने कोशिश ये करनी है कि आप थोड़ा सा बाउंड्रीज खुद भी मैनेज करें और दूसरों को भी हद से ना गुजरने दें। बात जो है वो फिर बढ़ गई तो फिर वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। इस हफ्ते आपका 12वां घर एक्चुअली कैप्रिकॉर्न में 4 प्लैनेट्स बैठे हैं और आपका जो अपना रूलर है वो रेट्रोग्रेड है, जो ये है यूरेनस, ये रेट्रोग्रेड आपके 4थे घर में बैठे। सो रोड कैन बी वेरी स्लिपरी, अचानक यक बयक कुछ भी हो सकता। सो इस चीज़ पर कंट्रोल जो है ना वो अपने प्रेजेंट का रखना है, फ्यूचर को कंट्रोल करने की मत कोशिश करें, क्योंकि प्रेजेंट में कंट्रोल करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी दिखाई देता है। आपकी इस हफ्ते की जो पॉजिटिव एनर्जी है वो कह रही है कि आपको उड़ने के लिए खुला आसमान मिलेगा, खुले आसमान में ऊंची उड़ान भरते आप दिखाई देते हैं। कुदरत आपके पैरों को मजबूत करेगी। आपकी नेगेटिव एनर्जी लोगों का अब बहुत ज़्यादा आप पर तनकीद करना और आपके मामलात में दखल अंदाजी करना। लव वाइब हैप्पी है, मिलना जुलना, पार्टी, दोस्त अहबाब, इस तरह से आपकी जो लव वाइब है वो है, यानी म्यूचुअल फ्रेंड्स, you are happy in your love life, let's put it like that. आपका जो लकी नंबर है वो बन रहा है 14, 1 and 4। पूरा चांद इस वक्त मौजूद है आपके 6ठे घर में जुपिटर के साथ, और पूरा चांद आपको मैसेज दे रहा है कि अपने आप को सेफ महसूस करें, डरने की ज़रूरत नहीं है, आपका रब आपके साथ है। आपका जो इस हफ्ते का लकी स्टोन है वो बन रहा है पिंक टुरमलीन, पिंक टुरमलीन आपका लकी स्टोन। आपका लकी चार्म बन रहा है ऐसा कॉइन जिसका कलर सिल्वर हो, सिल्वर कॉइन रेड, जिसकी बड़ी वाजे बिल्कुल सर्कल, सिल्वर सर्कल। आपका जो डिवाइन मैसेज है वो कह रहा है कि चौपाए जो होते हैं, जो जानवर होते हैं, 4 टांगों वाले जानवर होते हैं, उनको सब्ज चारा ऐसा कुछ कीजिए, कोई सब्ज सदका, कोई सब्ज चारा, कोई पत्ते, बकरियों को पत्ते खिला दीजिए, ऐसा कुछ। अब मूव करते हैं लास्ट साइन पाइसेस की तरफ। हमारे जो पाइसेस दोस्त हैं इस हफ्ते ऐसा लगता है कि जैसे आप बहुत ज़्यादा होता है ना, इंसान प्लान करता है, ख्वाब देखता है, फ्यूचर के प्लान करता है, दोस्तों की प्लानिंग्स होती है, आपको ऐसा लगता है कि जैसे फ्यूचर जो है बहुत खूबसूरत है, बहुत ब्राइट है और आप उसको लेकर कंफर्टेबल, ऐसा बहुत होता है। हमारे पाइसेस दोस्त जो है ये थोड़ा जो है समटाइम्स कंफ्यूज हो जाते हैं फ्यूचर को लेके, लेकिन इस हफ्ते आप बहुत होपफुल दिखाई देते हैं और आपने इस चीज़ पर फोकस कीजिए, होपफुल रहने पर फोकस कीजिए। आपका जो 11वां घर है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। 11वां घर होता है इमोशंस का, जज्बात, इमोशंस कह रही हूँ, बैतुल उम्मीद कहते हैं, हाउस ऑफ होप्स एंड एक्सपेक्टेशंस कहते हैं, ड्रीम टीम का, जब हम टीम बनाते हैं, टीम बिल्डिंग का होता है और दोस्तों का होता है। सो दोस्त आपकी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। तमाम मामला जिनका ताल्लुक से 11th हाउस से है वो इस हफ्ते बहुत इम्पॉर्टेंट होने जा रहे हैं, क्योंकि जो ये है आपका 11वां घर बनता है कैप्रिकॉर्न, और कैप्रिकॉर्न में है 4 प्लैनेट्स, और ऐसे में जो आपका अपना रूलर है आपके अपने घर में है, और उसके बाद आपका जो दूसरा रूलर है वो आपके 5वें घर में है। वहाँ पर पूरा चांद है, साल का सबसे पावरफुल पूरा चांद जो है वो आपके 5वें घर में आपके रूलर के साथ है। जुपिटर आपको रूल करता है, वन ऑफ योर रूलर्स, एंड सेकेंड रूलर जो आपका है वो नेपच्यून है जो आपके अपने घर में है।
اور 11वें گھر میں اتنا کٹ ہے پلانٹس کا بالکل آپ کے قریب. اس لیے لائف کین بی سلپری. آپ نے سینسٹیو سلپری یعنی پھسلن والی سڑک ہے اس ہفتے, پھسلنے سے گریز کرنا ہے, سیکیورٹی کا بہت خیال رکھنا ہے. اور پھر ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ پیسے بہت ضائع کر سکتے ہیں, آپ اوور اسپینڈ کر سکتے ہیں, اور آپ نے اوور اسپینڈ ضرور کریں, اپنی ہر نیڈ کو آنر کریں, جو دل چاہتا ہے وہ کریں, کیونکہ اسی میں آپ کی تسلی ہے, اسی میں آپ کی خوشی ہے کہ جو آپ کو چاہیے, جو آپ چاہتے ہیں, جو آپ پانا چاہتے ہیں, حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کر لیں, اپنی نیڈس کو آنر کیجیے گا. اس کے بعد آپ نے مینٹل فٹیگ سے بچنا ہے, یعنی کہ ذہنی تھکن سے آپ نے بچنا ہے. آپ کو اس ہفتے کچھ ایسے فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں جو کہ مشکل ہوں, کنفیوزنگ ہو, آپ کو کنفیوژن فیل ہو. آپ نے اس میں کسی ایکسپرٹ سے مشورہ لے لیجیے, کیونکہ آپ تھوڑا سا اس ہفتے کے جو فیصلے ہیں ان کو لے کر آپ کی طبیعت جو ہے, اور خاص طور پہ اگر کوئی کاروباری مسئلے ہیں, امپورٹنٹ مسئلے ہیں, اور ایسے کام جن پر آپ کا ریپوٹیشن ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہے, آپ کا اسٹیٹس ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے, ایسے فیصلے, ایموشنل فیصلے نہیں, کاروباری فیصلے, دنیاوی فیصلے. وہ فیصلے جو ہیں جب آپ نے کرنے ہوں گے یا آپ کرنے کی پوزیشن میں ہے, تو وہ چیز آپ کو کنفیوز کر سکتی ہے, آپ کو پریشان کر سکتی ہے. آپ نے اپنی نیڈ کو آنر کرنا ہے, اپنے آپ کو جو بھی معاملات اس ہفتے ہوں, کچھ ایسی سچویشنز ہیں کہ جہاں آپ نے می فرسٹ رکھنا. یہ حالات کی بھی ضرورت ہو سکتی ہے, اور یہ کچھ اس طرح کے معاملات بھی ہیں. پھر لوگ مس کمیونیکیشن, بات آپ کو غلط پہنچانا, آپ سے غلط بات کرنا, آپ کے ساتھ غلط بیان, یہ بہت زیادہ دکھائی دیتا ہے. اس ہفتے آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ لوگوں کے پھیلائے ہوئے جال سے قدرت آپ کو بنا کوئی تکلیف پہنچائے نکال لے گی. ان لوگوں نے جو آپ کے جال بچھائے ہوئے ہیں, جو ٹریپس میں جن نے آپ کو پھنسایا ہوا ہے, ان سے اب یوں مکھن سے بال کی طرح نکل جائیں گے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے اپنے آپ کو ڈپریشن سے بچانا ہے. اس طرح کی باتیں لوگ کریں گے, یا لوگ جان بوجھ کر آپ کو دکھی, پریشان یا اپسیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کی لو وائب بہت زبردست ہے, ایسا لگتا ہے کہ جیسے لو وائب جو ہے دیٹ از گوئنگ ٹورڈز دا نیکسٹ لیول, اسٹیبلشڈ. اس ہفتے کا آپ کا لاکی نمبر ہے 26. 26 از اے نمبر, جب بھی 2 اور 6 اکٹھے ہوتے ہیں نا, دے آر آل اباؤٹ لو, محبت, پارٹنرشپ, کوآپریشن. جو ہائی لائٹ ہوتی ہے نا وہ رومانس ہوتی ہے. It's a very good number, but I don't know how, what, when, but love is on its way. آپ کا جو مون میسج ہے, پورا چاند آپ کے 5ویں گھر میں بیٹھ کر وہاں سے آپ کو میسج بھیج رہا ہے کہ کامیابی کی جو کنجی ہے, یا کی ہے, یا چابی ہے, وہ ہے اعتماد. فل اعتماد میں رہیے گا. آپ کا لاکی سٹون ہے ٹائیگر آئے, براؤن ٹائیگر آئے, آپ کا اس ہفتے کا لاکی سٹون ہے. آپ کا لاکی چارم بن رہا ہے 3 کھلے ہوئے کمل کے پھول, 3 کمل کے پھول کھلے ہوئے. آپ کا اس ہفتے کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ آپ کو مضبوط بننا ہوگا. مضبوط بنے بنا گستاخ بنے بنا بدتمیزی کیے, اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ آگے بیان کر دیجئے. اپنے رب پر یقین رکھیے, اپنے معاملات پر جو ہے وہ اپنے رب کی سپرد کیجئے. آپ کے تمام معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. بس آپ نے مضبوط بننا ہے, گستاخ اور بدتمیز نہیں, کسی کو ہرٹ نہیں کرنا. اپنا کام جو ہے وہ آپ خاموشی سے بھی کر سکتے ہیں بنا کسی کو چیلنج کیے. اب دوستو یہ تھا اس ہفتے کا حال. سے زندگی, تو پھر ملیں گے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.